दोस्तों 7 जुलाई 1905 के दिन वायसराय लॉर्ड कर्जन ने ऐलान किया कि बंगाल को दो हिस्सों में डिवाइड किया जाएगा। एक हिस्सा वेस्ट बंगाल होगा और दूसरा हिस्सा ईस्ट बंगाल और आसाम। इस पार्टीशन का रीज़न ये बताया गया कि बंगाल की आबादी 7 करोड़ 80 लाख है, इसलिए इस प्रोविंस का एडमिनिस्ट्रेशन चलाना मुश्किल हो रहा है। ये बात भी किसी हद तक सही थी, लेकिन असल कहानी तो कुछ और ही थी, क्योंकि सब जानते थे कि बंगाल सिर्फ एक प्रोविंस नहीं था, ये हिंदुस्तानी नेशनलिज्म का दिल था। इस दिल को कमज़ोर करने के लिए लॉर्ड कर्जन ने ये खंजर चलाया। इस मैप में पार्टीशन ऑफ बंगाल पास करके देख लो। पार्टीशन ऑफ बंगाल का इस्तेमाल करके ब्रिटिश हुकूमत के असल इरादे बहुत खतरनाक थे। पहला ये कि वो चाहते थे कि बंगाल का नेशनलिज्म तोड़ा जाए, क्योंकि बंगाल आज़ादी की तहरीक का सबसे ताकतवर सेंटर था। दूसरा ये कि वो हिंदुओं और मुसलमानों में तकसीम पैदा करना चाहते थे, क्योंकि डिवाइड एंड रूल पॉलिसी हमेशा से अंग्रेज़ों का पसंदीदा हथियार रहा था। तीसरा ये कि वो अपनी ताकत दिखाना चाहते थे, यानी ब्रिटिशर्स बताना चाहते थे कि हम चाहें तो पूरे हिंदुस्तान को बदल देंगे। चौथा ये कि वो इंडिया में चल रही स्वदेशी और नेशनलिस्ट मूवमेंट्स का रिस्पॉन्स जानना चाहते थे, क्योंकि उन्हें मालूम था कि पार्टीशन ऑफ बंगाल की वजह से लोग बगावत करेंगे और वो इसी बहाने सख्तियां करेंगे। इस पार्टीशन ऑफ बंगाल की वजह से इंडिया में एक्सट्रीमिज्म फैल गया और इसी फैसले ने हिंदुस्तानी सियासत को मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट्स में डिवाइड किया। वायसराय लॉर्ड कर्जन के इस पार्टीशन ऑफ बंगाल से पूरा आसाम, ढाका, राजशाही और चटगांव मिलाकर एक नया प्रोविंस बनाया गया, जिसको ईस्ट बंगाल एंड आसाम कहा गया। इस प्रोविंस का कैपिटल ढाका रखा गया। ये पार्टीशन का फैसला हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान एक गहरी लकीर खींच गया। इस पार्टीशन ऑफ बंगाल के इम्प्लीमेंट होते ही पूरा बंगाल फट पड़ा। जलसे, एहतिजाज, मातमी जुलूस, बाजार बंद और खुले आम अंग्रेज हुकूमत के खिलाफ नारे शुरू हुए। रविंद्रनाथ टैगोर ने ऐलान किया कि आज का दिन राखी बंधन डे होगा, यानी बंगाल की यकजहती के लिए हम सब एक दूसरे की कलाई पर राखी बांधेंगे। गांधी जी ने बाद में लिखा कि हिंदुस्तान की असल बेदारी पार्टीशन ऑफ बंगाल के बाद शुरू हुई और इसी एहतिजाज से स्वदेशी मूवमेंट ने जन्म लिया। इसी साल यानी 1905 के कांग्रेस सेशन के प्रेसिडेंट गोपाल कृष्ण गोखले थे। इस सेशन के दौरान दो बड़े फैसले हुए। पहला ये कि पार्टीशन ऑफ बंगाल की मजम्मत की गई और दूसरा ये कि लोगों की तहरीक की हिमायत की गई। लेकिन कांग्रेस के अंदर आग लग चुकी थी, यानी एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स जैसे लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल और अरबिंदो घोष मुतालबा करते हैं कि तहरीक पूरे हिंदुस्तान में फैलाओ, फॉरेन यानी गैर मुल्की चीज़ों का बाइकाट करो और स्वराज्य चाहिए, यानी मुकम्मल स्वराज्य। लेकिन मॉडरेट लीडर्स घबरा गए। वो सिर्फ कानूनी रास्तों से आज़ादी चाहते थे। इस टकराव ने कांग्रेस को तकसीम की तरफ धकेल दिया। 1906 में कलकत्ता में हो रहे कांग्रेस सेशन के दौरान एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स के दबाव पर दादा भाई नेहरू ने अपनी तकरीर में पहली बार जोरदार आवाज में कहा, हमारा मकसद है स्वराज्य। ये हिंदुस्तान की तारीख का पहला ऑफिशियल मुतालबा था। यानी एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स ने नारा दिया कि सरकारी स्कूलों का बाइकाट करो, सरकारी नौकरियां छोड़ दो, अदालतों और काउंसिलों का बाइकाट करो और सरकारी टाइटल्स यानी एजाज ठुकरा दो। यानी ये स्वदेशी मूवमेंट पूरे इंडिया में आग की तरह फैल रही थी। ये स्वदेशी मूवमेंट सिर्फ एक सियासी तहरीक नहीं थी, ये एक इकोनॉमिक रेबिलियन यानी माशी बगावत भी थी। इसमें गैर मुल्की कपड़ों का बाइकाट किया गया, स्वदेशी चीज़ों को तरजीह दी गई, नेशनल स्कूल खोले गए, औरतों ने भरपूर शिरकत की और स्टूडेंट्स ने गैर मुल्की कागज़ की किताबें तक छोड़ दी। ये हिंदुस्तान की आज़ादी की पहली बड़ी अवामी तहरीक थी। इसमें हिस्सा लेने वाले मुसलमान लीडर्स में बैरिस्टर अब्दुल रसूल, लियाकत हुसैन, अब्दुल हलीम गजनवी और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे। लेकिन बहुत से मुसलमान लीडर्स, खास तौर पर ढाका के नवाब सलीमुल्लाह, पार्टीशन ऑफ बंगाल की हिमायत करते रहे। इसी सियासी माहौल में
1906 میں مسلم لیگ کی قیام کی بنیاد پڑی۔ یہ سب دیکھ کر انگریز بوکھلا گئے، یعنی برٹش حکومت کو خطرہ محسوس ہونے لگا۔ انہوں نے فوراً سخت اقدامات شروع کیے۔ لاز کو سٹرکٹ کیا گیا، سودیشی ممبرز پر تشدد کیا گیا، وندے محترم پر پابندی لگائی گئی، سٹوڈنٹس کی سرگرمیوں پر کڑی نظر رکھی گئی، اور سرکاری ملازمین کو نوکریوں سے نکال دیا گیا، اور ایکسٹریمسٹ لیڈرز بال گنگادھر تلک، لالا لاجپت رائے، بپن چندر پال اور آروبندو گھوش گرفتار یا جلا وطن کر دیے گئے۔ ساتھ ہی یاد رکھ لو کہ وندے ماترم پوئم 1770s کے سنیاسی ریبیلین پر بنکم چندر چٹوپادھیائے نے اپنی کتاب آنند مٹھ میں لکھی تھی۔ پھر 1896 کے کانگریس سیشن میں رابندر ناتھ ٹیگور نے اسے پہلی بار گایا تھا، اور 1937 میں انڈین نیشنل کانگریس نے اسے نیشنل سانگ کے طور پر اڈاپٹ کیا۔ اب مسلم لیگ کے بارے میں دیکھ لو۔ سر سید احمد خان کے ایجوکیشنل ریفارمز مسلم لیگ بنانے کے لیے ایک بنیاد تیار کر چکے تھے۔ پھر 1906 میں ڈھاکہ میں 3000 مسلم ریپرزنٹیٹیوز جمع ہوئے، اور نواب سلیم اللہ نے تجویز دی کہ ہمیں ایک اپنی پولیٹیکل پارٹی بنانی چاہیے۔ پھر 30 دسمبر 1906 کو آل انڈیا مسلم لیگ وجود میں آئی۔ اس لیگ کے لیڈرز میں آغا خان تھرڈ، جو اس کے پہلے پریزیڈنٹ بھی تھے، اس کے علاوہ محسن الملک، حکیم اجمل خان، مولانا محمد علی جوہر، ظفر علی خان، سید نبی اللہ اور میاں محمد شفیع تھے۔ بعد میں مسلم لیگ نے سیپریٹ الیکٹوریٹ مورلیمنٹو ریفارمز میں حاصل کیے۔ مسلم لیگ بھی انڈین نیشنل کانگریس کی طرح ہی ہر سال اپنے سیشنز منعقد کرتی تھی اور اپنی ڈیمانڈز برٹش حکومت کے سامنے پیش کرتی تھی۔ پہلے انہیں برٹش حکومت کی حمایت حاصل تھی۔ ان کی پہلی بڑی کامیابی مورلیمنٹو ریفارمز میں ملا سیپریٹ الیکٹوریٹ تھا۔ ان کا ابتدائی سیاسی مقصد ہندوستانی مسلمانوں کے سول رائٹس کی وضاحت کرنا اور انہیں تحفظ فراہم کرنا تھا۔ اس مسلم لیگ نے 1906 سے 1930s تک اپنے سٹرکچر کو مضبوط کرنے اور برٹش انڈیا کے مسلمانوں کے اندر اپنی ساخت مضبوط کرنے پر کام کیا۔ یہ مسلم لیگ بنیادی طور پر یونائٹڈ پروونس کے زمینداروں اور تجارت کرنے والے مسلمانوں کی ریپریزنٹیٹیو تھی۔ 1930s میں ایک سیپریٹ نیشنل اسٹیٹ کے قیام کا تصور اور بڑے فلاسفر سر محمد اقبال کا نارتھ ویسٹ برٹش انڈیا کے 4 پروونسز کو الگ کرنے کا آئیڈیا 2 نیشن تھیوری میں بدل گیا۔ اب صورت سپلٹ کے بارے میں دیکھ لو۔ 1905 کے بنارس سیشن سے ہی اختلافات جنم لینے لگے تھے، کیونکہ جب ایکسٹریمسٹ لیڈرز پارٹیشن آف بنگال کے خلاف احتجاج اور بائیکاٹ کی اپیل کر رہے تھے تو ماڈریٹ لیڈرز نے ان کی حمایت نہیں کی۔ پھر 1906 کے سیشن میں ایکسٹریمسٹ لیڈرز کے کہنے پر دادا بھائی نہرو جی نے اپنی تقریر میں سوراجی کے مطالبے کو شامل کیا۔ اس اجلاس میں سوراجی قرارداد منظور کی گئی اور بائیکاٹ کو احتجاج کرنے کا اچھا طریقہ تسلیم کیا گیا، لیکن ماڈریٹ لیڈرز ناخوش تھے کیونکہ وہ کانسٹیٹیوشنل طریقوں سے آزادی حاصل کرنا چاہتے تھے۔ آخر کار 1907 کے صورت سیشن میں ایکسٹریمسٹز اور ماڈریٹز الگ الگ ہوئے، یعنی کانگریس 2 حصوں میں بٹ گئی، جسے صورت سپلٹ کہا گیا۔ اس سیشن کے پریزیڈنٹ ڈاکٹر راس بہاری گھوش تھے، لیکن ایکسٹریمسٹز چاہتے تھے کہ لالا لاجپت رائے کو پریزیڈنٹ بنایا جائے، اس لیے بال گنگادھر تلک اور باقی ایکسٹریمسٹ لیڈرز کانگریس سے الگ ہوئے، لیکن جلد ہی برٹش حکومت نے انہیں گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا۔ 1908 آتے آتے یہ سودیشی موومنٹ تقریباً ختم ہو چکی تھی۔ خفیہ انقلابی سرگرمیاں تو جاری رہی، لیکن عوامی تحریک کمزور پڑنے لگی، کیونکہ سب سے پہلی اور سب سے بڑی وجہ تھی انگریز حکومت کا سخت رویہ۔ انگریز حکومت نے صاف کہہ دیا تھا، اگر تم بغاوت کرو گے تو اس کی قیمت چکانی پڑے گی۔ اخبارات بند کیے گئے، جلسوں پر پابندی لگائی گئی، نیشنل لیڈرز کو گرفتار کیا گیا، اور ذرا سی آواز اٹھنے پر لاٹھیاں اور جیل تیار رکھے گئے۔ دوسری بڑی کمزوری یہ تھی کہ یہ تحریک کوئی مضبوط پارٹی سٹرکچر کھڑا نہیں کر سکی۔ جوش بہت تھا، قربانی کا جذبہ بھی تھا، لیکن کوئی ایسی مشنری نہیں تھی
جو پورے ملک میں تحریک کو ایک ڈائریکشن میں چلا سکے۔ اسی دوران دو بڑے نام آروبندو گھوش اور بپن چندر پال نے سیاست کو چھوڑ دیا۔ یہ وہ لیڈر تھے جو نوجوانوں میں آگ بھڑکا رہے تھے، جو قوم کو خواب دکھا رہے تھے۔ ان کی خاموشی نے تحریک کو اندر سے کمزور کر دیا۔ ایک اور سچ جو ماننا ضروری ہے، اس تحریک نے عوام کو جگایا ضرور، لیکن اسے نئی طاقت کا استعمال کرنا نہیں آیا۔ یعنی لوگ جو غصے میں تھے، بے چین تھے، انصاف چاہتے تھے، لیکن قیادت کے پاس نئے طریقے نہیں تھے جن کے ذریعے اس غصے کو مؤثر جد و جہد میں بدلا جا سکے۔ اور سب سے بڑی کمزوری یہ رہی کہ یہ سودیشی موومنٹ اپر کلاس، مڈل کلاس اور زمینداروں تک محدود رہی۔ یعنی دیہات کے کسان اس تحریک کے ساتھ نہیں جڑ پائے۔ اور آخر میں ایک کڑوا سچ، کسی بھی عوامی تحریک کو بہت لمبے سمے تک انتہائی شدت کے ساتھ چلانا مشکل ہوتا ہے۔ جوش تھک جاتا ہے، لوگ تھک جاتے ہیں، اور اگر صحیح ڈائریکشن نہ ہو تو تحریک بکھر جاتی ہے۔ لیکن یاد رکھیے، یہ تحریک ناکام نہیں تھی، یہ ایک سبق تھی۔ یہی ایکسپیرینسز آگے چل کر گاندھی جی کی قیادت میں نان کوآپریشن موومنٹ، سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ اور بھارت چھوڑو تحریک کی بنیاد بنے۔ تھینک یو۔